نحمده على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہمارے محترم استاد جی پروفیسر صاحب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب اور یہاں جتنے مشائخ عزام بیٹھے ہیں سب کو میں سلام عرض کرتا ہوں وعلیکم السلام جب سے یہ ہم نے ہوش سنبھالا ہے اس دن سے ہی ہمیں اپنے باپ نے پروفیسر صاحب پہ بھیج دیا ہے باپ نے فرمایا بچے تمہارا جان تمہارا مال تمہارا خون جہاں پروفیسر صاحب کا پسینہ بہے گا وہاں تم خون بہاؤ گے اور یہی چیز آج تک اپنے دل میں لے کے چلا تھا سبحان اللہ اور یہ سب مشائخ گواہ ہے میں اس وقت مسلم لیگ کا علماء مشائخ کا نون لیگ کا صوبائی صدر تھا جب نواز شریف کی گستاخانہ کلمات میں نے سنے اسی دن یہیں اسی جگہ میں نے اس کو اپنی جوتیوں سے مار کے دفع کر دیا اور میرا پچھلے دنوں جب یہ واقعہ ہوا پریس کلب کے سامنے میرا نعرہ یہی تھا کہ پاکستان کے دو خبیث نواز شریف شہباز شریف یہ میرا نعرہ تھا اور یاد رکھ میں بس بیٹے ٹائم شو بیٹے ٹائم تھوڑا ہے ٹائم تھوڑا میں پشاور کی بلکہ صوبہ سرحد کی 33 تنظیموں کا بڑا ہوں سب تنظیمیں بھی اور مشائخ علماء مشائخ کا صوبائی صدر بھی ہوں سب کا یہی ہم سے وعدہ ہے کہ ہم سب پروفیسر صاحب پہ ایک جان قربان کر دیں گے کیونکہ پروفیسر صاحب جو ہے پاکستان کے بچانے کے لیے جان قربان کر رہا ہے اپنے مال اپنی اولاد اپنے شاگرد اپنا سب کچھ تو پروفیسر صاحب جتنے استانے ہیں صوبہ سرحد کے اور پنجاب کے بلکہ پورے پاکستان کے سب استانے آپ کے ساتھ جان مال بچے اولاد سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہے واخر دعوانا